ہم بزرگ امتی آخری عمر میں کیا خاک مسلمان ہوں گے؟ غلط شعر ہے، مومن بیچارے کو سمجھ ہی نہ آئی کہ اللہ کی رحمت کیا چیز ہے. سانس ٹوٹنے سے پہلے سر جھکا دو، مسئلہ حل ہو جائے گا. لیکن بات یہ ہے کہ سانس کب ٹوٹ جائے اس کا کیا خبر، جوانی میں ٹوٹے، بڑھاپے میں ٹوٹے، لہذا اب توبہ کرو، آج توبہ کرو، اے اللہ میری توبہ، اللہ کی رحمت کو عطا دیکھو. بنی اگر ہوا کیسا قارون کا نام تو آپ نے سب نے سنا، کیسا ظالمان جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر فحاشی کی تہمت لگائی. فحاشی، اللہ نے زکات کا حکم دیا، ہماری زکات ہے 2.5%، بنی اسرائیل کی زکات